बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। सूरह यूनुस हम पढ़ रहे हैं। 41 नंबर आया मुबारका से शुरू करेंगे और ये 5वां रुकू शुरू हो रहा है सूरह यूनुस का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन कज़्ज़बूका फ़क़ुल ली अमली व लकुम अमलुकुम अंतुम बरीऊन मिम्मा अअमलु व अना बरीउम मिम्मा तामलून। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ऐलान नबूवत फरमाते हैं तो एक कसीर तादाद लोगों की हुजूर को बतौर नबी कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में वो ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि इन पर अल्लाह की वही नाज़िल हो रही है, इन्हें अल्लाह ने नबी बनाया, और हुजूर जो तालीमात उनको बता रहे हैं कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है, वही यकता व तन्हा है, और ये बुत जिनको तुमने अल्लाह का शरीक बनाया है ये बिल्कुल गलत है। तो उनकी समझ में ये बात नहीं आती कि कैसे एक खुदा कायनात को चला रहा है और उसका कोई भी शरीक नहीं है और वो तन्हा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम जब उनको सिखाते हैं, समझाते हैं, पढ़ाते हैं और कबूल नहीं करते तो अल्लाह की तरफ बार बार गुजारिश करते हैं, मालिक ये किस तरह के लोग हैं, इनको समझाता हूँ फिर भी नहीं मानते। तो अल्लाह ताला ने फिर मुख्तलिफ अम्बिया किराम का जिक्र किया और हुजूर को तसल्ली और हौसला दिया कि आप परेशान ना हो, पहले लोग भी ऐसे ही करते रहे, लेकिन अम्बिया किराम अपने फरीज़ा नबूवत को अदा करते रहे। आप भी इन पर अपना जो अल्लाह का कलाम है वो पढ़ते रहे और इनको सुनाते रहें, और मान जाए तो ठीक, ना माने तो इनको कहे तुम अपना, तुम्हारा अमल है, मेरा अपना अमल है, मैं जो कर रहा हूँ उसका मुझे फ़ायदा मिलेगा, मेरा काम है पैगाम को पहुँचा देना, वो मैं पहुँचा रहा हूँ, तुम नहीं कबूल कर रहे तो उसका खुमियाजा तुम्हें खुद भुगतना पड़ेगा, मुझे उसका कोई नुकसान नहीं होगा। व इन कज़्ज़बू का महबूब, अगर इन्होंने आपको जुटला दिया, फ़कुल तो आप फरमा दीजिए, ली अमली मेरे लिए मेरा अमल है, वलकुम अमलुकुम तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल है, अंतुम बरीऊना और तुम बरी जुम्मा हो, मिम्मा अअमलु उससे जो मैं अमल करता हूँ, व अना बरीउम मिम्मा तामलून और मैं बरी हूँ उससे जो तुम अमल करते हो। यानी ऐसा नहीं होगा कि तुम बुत परस्ती करते हो तो अल्लाह मुझसे सवाल करेगा, और मैं जो अमल करता हूँ मेरे अमल का तुमसे पूछा जाएगा, मुझे जो अल्लाह ने फरीज़ा सौंपा है मैं उसको अदा कर रहा हूँ, मुझे उसका अजर मिल रहा है, तुम जो मर्जी करते रहो, तुम जुटलाओगे मुझे उससे कोई नुकसान नहीं, मेरा काम पूरा हो रहा है, और तुम जो जुटला रहे हो उसका मुझे कोई नुकसान नहीं है, मेरा तो पैगाम पहुंचाने देने का ही मकसद है। और यही एक मुबल्लिग को सिखाया गया, और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात भी हैं कि बल्लिगु अन्नी वलौ आया, आप पहुंचाएं, तुम्हारी मेरी तरफ से एक आयत भी तुम तक पहुंची हो तो उसको आगे पहुंचा दे। बस ज़बरदस्ती किसी को सीधे रास्ते पर लेके आना ये मुबल्लिगीन के दायरा कार में नहीं आता। उनका पैगाम ये है कि बेहतरीन तरीके से बात को पहुंचा दिया जाए, और हिकमत के साथ और अच्छी बात के साथ और मुआइज़े हसना के साथ। वमिनहुम मन यस्तमिऊना इलैका, और इनमें से कुछ वो हैं जो आपकी तरफ सुनते हैं, यानी आपको सुनने की कोशिश करते हैं। अफ़ा अंत तुस्मिउस सुम्मा, कि आप इन बहरों को सुना सकते हैं, वलौ कानू ला याक़िलून अगरचे ये शऊर न रखते हों। तो यहाँ इन बहरों से मुराद दिल के बहरे हैं, यानी कानों से तो सुनते हैं, ज़ाहिरी तौर पर बातें सुन रहे हैं, लेकिन वो बात जो इंसान को फ़ायदा न दे उसके सुनने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह का पैगाम उनको पहुंचा रहे हैं और कुरान की आयात उनको सुना रहे हैं, तो उसका मकसद ये है कि वो सुनकर इससे इबरत हासिल करें और इससे नसीहत हासिल करें। लेकिन वो बस सुनते हैं और सुनकर बाज़ औक़ात मजाक उड़ा देते हैं, बाज़ औक़ात कहते हैं कि ये तो जादू है, और बाज़ औक़ात कहते हैं कि ये खुद से बना रहे हैं, अल्लाह का कलाम नहीं है। तो गोया उनका ये तर्ज़ अमल ऐसे ही है जैसे एक बहरा है, आप उसको सुना रहे हैं, उसको कोई समझ नहीं आ रही कि आप क्या कह रहे हैं। और इसी तरह आप एक नाबीना शख्स है, उसको दिखाई नहीं देता, आप उसको कहते हैं कि भाई इस रास्ते पर सीधा सीधा जाओ तो मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओगे,
تو اس کو تو دکھائی نہیں دے رہا. تو اسی طرح کی صورتحال ان کی بھی ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ، ان میں سے بعض تو وہ ہیں جو آپ کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں. أَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ، لیکن کیا آپ ان نابیناؤں کی رہنمائی کریں گے؟ یعنی یہ ظاہری آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، اصل میں دل کی آنکھ سے دیکھنا ہی نہیں چاہتے. اب دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو دو دیکھ رہے تھے، ان دیکھنے والوں میں ابو جہل بھی تھا، دیکھنے والوں میں ابو لہب بھی تھا. وہ سارا کچھ جانتے تھے اور سمجھتے تھے کہ یہ آج تک انہوں نے کبھی غلط بیانی نہیں کی، کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور 40 سال کی عمر انہوں نے ہمارے درمیان بسر کی ہے اور ہم نے آج تک ان میں کوئی عیب نہیں دیکھا. تو اب جب یہ اعلان نبوت کر رہے ہیں تو پھر ہم کیسے کہہ دیں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ لیکن وہ فوراً انہوں نے حضور کا انکار کر دیا. دیکھ تو رہے تھے، سمجھ رہے تھے، لیکن اصل میں ان کا جو اندر کا خبث ہے اور کفر ہے وہ غلبہ کر گیا اور ایمان نہیں لے کے آئے. لیکن وہیں پر انہی دیکھنے والوں میں سے ابو بکر صدیق بھی دیکھ رہے ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں. ظاہری آنکھیں دونوں کی ہیں، لیکن حقیقی آنکھیں صرف ابو بکر صدیق کی ہیں، صرف عمر فاروق کی ہیں، جنہوں نے دیکھ کر اس سے نصیحت حاصل کی اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کو تسلیم کیا. لیکن دوسروں نے ظاہری دیکھا اور یہی سمجھا کہ یہ تو محمد بن عبداللہ ہیں جو ادھر ہی پیدا ہوئے، یہ تو وہی ہیں جو ہمارے درمیان ہی پلے بڑھے، تو یہ نبی کیسے ہو سکتے ہیں. وہ ادھر چلے گئے اور ان کا نقصان ہوا اور حقیقت تک نہ پہنچ پائے. فرمایا کہ آپ یہ جو نبینا ہیں آپ ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں، یعنی کیسے کریں گے؟ وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ، اگرچہ وہ دیکھ نہ رہے ہوں. یعنی ظاہری آنکھ سے تو دیکھتے ہیں لیکن حقیقت دل کی آنکھ سے نہیں دیکھتے، جہاں سے دیکھنے کی ضرورت ہے. ان اللہ لا یظلم الناس، اللہ تبارک و تعالی لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، شیئن کچھ بھی. اللہ تعالیٰ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا. ولیکن الناس انفسہم یظلمون، لیکن لوگ خود اپنے آپ پر ظلم کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کو قبول نہ کر کے، اس کے نبی کی نافرمانی کر کے، اس کے نبی کی توہین کر کے اور ان کا مذاق اڑا کر ان کو ساحر اور مجنوں کہہ کر یہ ظلم اپنے اوپر کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان پر ظلم نہیں کر رہا، اللہ نے تو بتا دیا کہ یہ رستہ سیدھا ہے، یہ رستہ غلط ہے. اب ان کی مرضی ہے کہ جو رستہ اختیار کریں، نقصان تو ان کا ہوگا. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ، اور اس دن اللہ ان کو جمع فرمائے گا. قیامت کا دن جب آئے گا اللہ ان سب کو جمع کرے گا. كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ، تو یہ اس وقت یہ سمجھیں گے گویا کہ یہ نہیں ٹھہرے، لم يلبسوا، یہ نہیں ٹھہرے الا ساعة من النہار، لیکن دن کا کچھ حصہ. یعنی جب قیامت میں لوگ جائیں گے اور ان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اللہ کریم قیامت میں جمع فرمائے گا، تو آپس میں بات کریں گے، ایک دوسرے کو پہچاننے کی کوشش کریں گے. اچھا یہ تو وہی ہے جو ہمارے علاقے میں رہتا تھا، یہ تو ہمارا محلے دار ہے، یہ تو میرا دوست ہے. پہچاننے کی کوشش کریں گے اور پھر یاد کریں گے ماضی میں کہ ہم دنیا میں کتنا وقت صرف کر کے آئے، ہماری عمریں کتنی تھی. تو ایک کہے گا یار تھوڑا سا ہی ٹائم، پتہ نہیں چلا، ایسے ہی جیسے دن کا تھوڑا سا حصہ ہو، ہماری زندگی ایسے ہی گزر گئی. اب دیکھیے نا کہ ہم جب آج ہم اپنے ماضی کی طرف غور کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے وقت ایسے ہی گزر گیا، اتنا عرصہ گزر گیا، سال ہا سال گزر گئے، ایسے لگتا ہے جیسے کل کی بات ہے. ہمارا ماضی ہے، چھوٹے تھے بچپن میں، کل کی بات ہے، اور آج جو ہے وہ کتنا عرصہ گزر گیا. قیامت کے دن تو ایسے محسوس ہوگا. لیکن فرمایا اصل میں فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دنیا کی زندگی ہے، اس نے ایسے ہی گزر جانا ہے. تو اس سے ہم اپنی آخرت کو بہتر کرنے کا سامان مہیا کر لیں اور اپنی آخرت کو بہتر کرنے کی کوشش کر لیں، کیونکہ وہ تو زندگی ختم نہ ہونے والی ہے، وہاں پھر اختتام نہیں ہے. تو جہاں اختتام نہیں ہے پھر ہم اس کے لیے کوشش کر لیں، کیونکہ اس کی تو یہی صورتحال ہوگی، ایسے لگے گا جیسے کل کی بات ہے اور پتہ بھی نہیں چلا، گزر گیا. یتعارفون بینہم، ایک دوسرے کو پہچاننے کی کوشش کریں گے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ، وہ لوگ خسارے میں رہے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلا دیا. دنیا کے اندر انہوں نے نہیں سمجھا کہ اللہ سے ملنا ہے، اور وہ اس کو ناممکن سمجھتے رہے. جب مر جائیں گے ہڈیاں بھی بسیدہ ہو جائیں گی تو اللہ کو کیسے ملیں گے، دوبارہ کیسے زندہ ہوگے؟ اور جب نبی نے آ کے بتا دیا کہ بھی زندہ ہوں گے تو انہوں نے نہیں مانا، جھٹلا دیا اس کو. وما کانوا مہتدین، وہ اصل میں ہدایت یافتہ ہی نہیں تھے.
یعنی ہدایت پر آنے کی کوشش بھی نہیں کی اور اس طرف آئے ہی نہیں. نتیجہ کیا نکلا؟ زندگی کا نقصان کر بیٹھے اور اتنی عمر ملی تھی آخرت کو بہتر کرنے کے لیے لیکن اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے. تو یہ آیات مقدسہ ہمیں یہ بار بار بتائی جا رہی ہیں، سمجھائی جا رہی ہیں اور پھر بار بار رپیٹ ہوتی ہیں تاکہ ہم اس سے عبرت حاصل کریں اور ہم اپنا نقصان نہ کر بیٹھیں. اپنی اس زندگی کو گزارتے ہوئے آخرت کو مد نظر رکھیں کہ ہم اپنی آخرت کے لیے کیا کر رہے ہیں تاکہ ہماری آخرت کی زندگی جو دائمی زندگی ہے وہ بہتر ہو سکے. اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.